رمضان میں کیسے ایک پوری قرآن ختم کی جا سکتی ہے؟ قرآن میں کل 600 صفحات ہیں، اگر 600 صفحات کو 30 دنوں میں تقسیم کریں تو ایک دن میں 20 صفحے ہوتے ہیں، اگر 20 صفحات کو 5 نمازوں میں تقسیم کریں تو ہر نماز میں 4 صفحے ہوتے ہیں، اگر ہر نماز کے پہلے یا بعد سے 4 صفحے روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں تو ایک مہینے میں قرآن ختم ہو سکتی ہے انشاءاللہ، اگر اس مہینے میں 2 قرآن ختم کرنے ہوں تو 4 صفحے نماز سے پہلے اور 4 نماز کے بعد تلاوت کریں۔ تصور کیجئے اگر اس میسیج کو فارورڈ کرنے سے کوئی ایک شخص بھی اس پر عمل کر لے تو اس کے اجر میں آپ بھی حقدار ہوں گے انشاءاللہ۔